रات 9 मुहर्रम का दिन है। ये वो दिन है कि जिस दिन जनाब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हक़ की जंग, हक़ के लिए जंग लड़ते हुए अल्लाह की राह में शहीद हुए और अपनों से दूर हो गए। ख़वातीन हज़रात, जब हम अपनों की बात करते हैं उसमें माँ बहनें भी थीं, बेटियां भी थीं और बहुत ही ऐसे अहम रिश्ते उनके बेटे। और रिश्ते जो होते हैं वो ज़िंदगी में हर किसी के लिए बहुत अहम होते हैं, मगर एक रिश्ता ख़ास तौर पे बापों के लिए बहुत ही अहम होता है, वो होता है अपनी बेटियों से। और बेटियों से अगर जुदाई हो तो जितना दुख बेटी को होता है उतना ही वालिद को होता है। और हम दश्ते करबला में ये भी रिश्ता देखते हैं कि जब हज़रत इमाम हुसैन मैदान में जाने के लिए रवाना हुए तो उन्होंने देखा कि उनकी बेटी जनाब बीबी सकीना अलैहिस्सलाम ने उनको रोकने की कोशिश की। और ये वो बीबी थी कि जिनके लिए बहुत सी इबादतें करके और बहुत सी दुआएं करके उनको अल्लाह की ज़ात से उन्होंने हासिल किया था और उनको मिली, मगर इवेंचुअली ज़ाहिर है जो सिलसिला था उनको जाना पड़ा। और बाद में जब मौला की शहादत हो भी जाती है तो उसके बाद में जिस तरह से बीबी तड़प कर अपने बाबा को पुकारा करती थी वो हम सब जानते हैं। और हम चाहेंगे कि सैयद फरहान अली हमारे साथ मौजूद हैं। ये रिश्ता बहुत जिसे कहते हैं ना, इसका कोई नेमुल बदल नहीं हो सकता जो बेटी का अपने बाप के साथ होता है। और फिर अगर बाप इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जैसा हो और अगर बेटी बीबी सकीना जैसी हो कि ऐसा मिसाली रिश्ता, क्योंकि हम करबला को जब देखते हैं तो हमें हर रिश्ते को किस तरह से निभाना चाहिए उसकी मिसाल मिलती है। और ऐसे मैदान के अंदर, ऐसी मुश्किल के अंदर हम चाहेंगे कि बीबी सकीना के हवाले से आप हमारे देखने वालों के लिए कुछ पेश करें, क्योंकि जितना दिल हमारा हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए धड़कता है, हर दिल के अंदर बीबी सकीना का जो और गम इमाम है, हुसैन अलैहिस्सलाम के दिल में सकीना धड़कती है बेशक। और ये बच्ची वो है कि इमाम हुसैन की कि जिनकी उम्र इतनी नहीं थी जितने उन्होंने सदमे सहे। बेशक मैं कलाम पेश कर रहा हूँ। शब आशूर के हवाले से कलाम है जो 2008 मैंने पढ़ा था और ऑनर मुझे इस कलाम का यह हासिल है कि जब भी कैसेट में नहीं आया था उससे पहले मैंने करबला में उस मकाम के ऊपर जो खैमागाह से के सामने ही चंद कदम के फासले पर है कि जहाँ पर मौला हुसैन के जुलजना के कदमों पर बीबी लिपट गई थी कि मेरे बाबा को ना लेकर जा। ये नोहा मैंने वहाँ पढ़ा था शब आशूर के हवाले से, क्योंकि बीबी सकीना जो है जब से दुनिया में बीबी का ज़हूर है, दुनिया में बीबी आई, वो सोती थी सिर्फ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सीने पर। और हाय करबला में एक वो वक्त आ गया कि जब मौला हुसैन ने समझाना शुरू किया। आशूर की शब, आशूर की शब बेटी से कहते थे ये सरवर, अब तेरा बिछोना खाक है सकीना, अब तेरा बिछोना खाक है सकीना। कल नहीं मिलेगा, कल नहीं मिलेगा बाप का ये सीना, अब तेरा बिछोना खाक है सकीना। मैंने माना गर्म रेत पर न सो सकोगी, करवटें बदल बदल के रात भर जगोगी, करवटें बदल बदल के रात भर जगोगी। याद आएंगे हम, याद आएंगे हम और कभी मदीना, अब तेरा बिछोना खाक है सकीना। कल नहीं मिलेगा बाप का ये सीना, अब तेरा बिछोना खाक है सकीना, अब तेरा बिछोना खाक है सकीना। जिंदगी गुजारनी है अब यतीम होकर, जैसे हम जिए हैं अपने बाप माँ को खोकर, जैसे हम जिए हैं
اپنے باپ ماں کو کھو کر میرے بعد جینا، میرے بعد جینا سیکھ لو سکینہ، اب تیرا بچھونا خاک ہے سکینہ، اب تیرا بچھونا خاک ہے سکینہ، جس کا راج ہے وفا کی ساری کائنات پر، پانی کے لیے اسے نہ بھیجنا فرات پر، ورنہ لوٹ کر وہ، ورنہ لوٹ کر وہ آئے گا کبھی نہ، اب تیرا بچھونا خاک ہے سکینہ، اب تیرا بچھونا خاک ہے سکینہ، کل نہیں ملے گا، کل نہیں ملے گا باپ کا یہ سینہ، اب تیرا بچھونا خاک ہے سکینہ۔ شب عاشور گزری، عصر عاشور آئی، شام غریب آئی، اہل حرم کا قافلہ شام، کوفہ و شام کی طرف رواں دواں ہوا، اور پھر اس کے بعد یہ بچی سو نہیں پائی، سوئی ہے تو تب زندان میں کہ جب ماں جگاتی رہ گئی اور پھر سکینہ نہ اٹھی۔ کیا کیا ستم سکینہ پر ہوئے، بڑے ظلم راہوں میں سہتی رہی ہے، یتیمی کے تانے یہ سہتی رہی ہے، نہیں مار ظالم تماچے سے، نہ کرے اس کا دشوار جینا، بہت رو چکی ہے سکینہ، اللہ بہت رو چکی ہے سکینہ، بہت رو چکی ہے سکینہ، سفر میں یہ سوئی نہ زندان آ کر اجالا کیا ہے یہاں دل جلا کر، پدر سے جو بچھڑی ہے عاشور کو سکون پا سکی پھر کبھی نہ، بہت رو چکی ہے سکینہ، اللہ بہت رو چکی ہے سکینہ، بہت رو چکی ہے سکینہ، رسم دے گئی ہے نشانی گلے پر، ہے پیشانی زخمی جو کھائے تھے پتھر، نشاں ہے تماچوں کے رخسار پر، مصائب سے زخمی ہے سینہ، بہت رو چکی ہے سکینہ، اللہ بہت رو چکی ہے سکینہ۔ جب سکینہ کو اپنے بابا کا سر ملا، اپنے بابا کو سر کو گود میں لے کر بی بی نے 3 ایسے بین کیے کہ جس کے بعد شہزادی کی شہادت ہو گئی۔ پہلا بین کہ شہزادی کرتی ہیں، بابا آپ نے جو مجھے تحفے میں بالیاں دی تھی وہ شام غریبہ میں لعین چھین کر لے گئے۔ دوسرا بین شہزادی کرتی ہیں، بابا کربلا سے لے کر شام تک راستے بھر آپ کا قاتل مجھے تماچے مارتا ہوا آیا ہے۔ تیسرا بین شہزادی کرتی ہیں، بابا کبھی کوئی آپ نے ایسی بچی دیکھی ہے کہ جس کی عمر ہو 4 سال اور اس پر ستم اتنے سہے گئے، اتنے ستم ڈھائے گئے ہوں کہ اس کے سر کے بال سفید ہو گئے ہوں۔ قیامت کی ایک رات ایسی بھی آئی، قضا نے سکینہ کو لوری سنائی،
کہاں رو کے سجاد نے اے پھوپھی کہ اب روئے گی پھر کبھی نہ، بہت رو چکی۔ میں قربان جاؤں اپنی شہزادی کے کہ جس وقت شہزادی کے ایک وقت ایسا ہے کہ جب شہزادی زندان میں بابا کو یاد کرتے کرتے عالم غشی میں چلی گئی، اور اس عالم غشی میں شہزادی نے کیا دیکھا؟ ایک شب سکینہ شام کے کہتے تھے وہ یہی بہت رو چکی میری جان، جاگ جا چل سکینہ چلے کربلا، ساتھ بابا کے رہنا صدا، چل سکینہ چلے کربلا، ساتھ بابا کے رہنا صدا، مجھ سے بچھڑی تو سوئی نہیں میری جان، ایک ایک سانس تم پر تھی کوہ گرا، اور اس پہ ستم قید کی سختیاں، تیری آہوں بکا پہ بھی پابندیاں، اس لیے کر رہا ہوں بکا، چل سکینہ چلے کربلا، یاد کرتا ہے اصغر تجھے میری جان، تجھ کو آواز دیتا ہے وہ بے زبان، وہ وہاں رہ گیا آ گئی تو یہاں، وہ وہاں نہ تو یہاں نہ، چین دونوں کو آ جائے گا، چل سکینہ چلے کربلا، اب نہ تلوار و نیزہ ہے نہ تیر ہے، کربلا اب تو غازی کی جاگیر ہے، تیرے بابا کے خوابوں کی تعبیر ہے، ایک آغوش ہے جس پہ بے شیر ہے، ایک آغوش ہے جس میں بے شیر ہے، ارے دل یہ تیرا بہل جائے گا، چل سکینہ چلے کربلا، کہ بی بی تیرے کچھ پر یہاں اتنے ظلم ہوئے، بی بی چل شام چلے، بی بی چل شام تو آ گئی، چل کربلا چلے، میری خواہش ہے کہ ہر عزادار جا کر میں بھی جا کر بی بی کو تنہائی کا پرسہ دوں، اور اس وقت جب ودا ہو رہی ہو بی بی کے روزے سے، اس وقت جا کر ہم یہ نوحہ پڑھے ہوں جو مولا حسین کے بین تھے، کہ ہم تو کتنے خوش نصیب ہیں کہ شام سے کربلا بھی چلے جاتے ہیں، مگر ہائے سکینہ جس کا ارمان رہ گیا کہ کربلا سے ہے بہت دور سکینہ کا مزار، آج تک باپ سے بیٹی کی جدائی نہ گئی، سکینہ بی بی کے روزے کی جالی پکڑ کر یہ بہن یہ نوحہ ہر عزادار کرے ان آنسوں کا صدقہ، شام سے مختلف ہے وہاں کی فضا، کون تجھ پر وہاں کرے گا جفا، تیرا اکبر بھی ہے اور تیرے چچا،
سارے پہروں سے آزاد ہے القمہ، اب تو پانی بھی مل جائے گا